یقیناً آپ کو خوشی ہوگی سن کر کہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں اپنے بندے کو جو بندہ بندوں کی مجلس میں میرا ذکر کرتا ہے مجھے یاد کرتا ہے میں عرش پر فرشتوں کی مجلس میں اس کو یاد کرتا ہوں اس کا ذکر کرتا ہوں تو کتنی خوش نصیبی کی بات ہے کہ آپ یہاں بھی ذکر کریں گے اور اللہ پاک آپ کا ذکر عرش پر کریں گے تو شرمانا نہیں ہے مل کر بلند آواز سے پڑھ لیں سبحان اللہ کہنا ہے سونے نے سورج بلند آواز سے سورج جب شیر ختم ہو تو دائیں ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے آمین جب ہمارے
प्यारे आका को पीरी महली साथ साथ में देखा तो क्या कहते हैं कि इस सूरत कितने